بسم اللہ, الرحمن الرحیم شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے پھر ہم نے انہیں اٹھا کھڑا کیا کہ ہم یہ معلوم کر لیں کہ دونوں گروہوں میں سے اس انتہائی مدت کو جو انہوں نے گزاری کس نے زیادہ یاد رکھی ہے ہم ان کا صحیح واقعہ تیرے سامنے بیان فرما رہے ہیں یہ چند نوجوان اپنے رب پر ایمان لائے تھے اور ہم نے ان کی ہدایت میں ترقی دی تھی ہم نے ان کے دل مضبوط کر دیے تھے جبکہ یہ اٹھ کر کھڑے ہوئے اور کہنے لگے کہ ہمارا پروردگار تو وہی ہے جو آسمان و زمین کا پروردگار ہے ناممکن ہے کہ ہم اس کے سوا کسی اور معبود کو پکاریں اگر ایسا کیا تو ہم نے نہایت ہی غلط بات کہی یہ ہے ہماری قوم جس نے اس کے سوا اور معبود بنا رکھے ہیں ان کی ہدائی کی یہ کوئی صاف دلیل کیوں پیش نہیں کرتے اللہ پر جھوٹ افطرا بہاننے والے سے زیادہ ظالم کون ہے السلام علیکم ناظرین و حاضرین کیا حال ہے آپ کا ٹھیک ہے میرا نام آصف محمود ہے اور میں حاضر ہوں آپ کی عدمت میں دوبارہ سے بہت امپورٹنٹ قرآن صورت ہے اس کی آیات کا پہلے ترجمہ شروع کر رہے ہیں تو پہلے تو میں واضح طور پر ریفرنس دے دوں یہ آج کی جو صورت ہے صورت القحف ہے سورت نمبر اٹھارہ ہے آیات جن کا ہم ترجمہ اور بیان کرنے جا رہے ہیں یہ آیت نمبر بارہ سے لے کر پندرہ تک ہے ٹھیک ہے جی شروع کرتے ہیں ترجمے کے ساتھ پھر ہم نے انہیں اٹھا کھڑا کیا کہ ہم یہ معلوم کر لیں کہ دونوں قلعوں میں سے اس انتہائی مدت کو جو انہوں نے گزاری کس نے زیادہ یاد رکھی ہے اچھا بیسیکلی یہاں پہ اللہ تعالیٰ صحاب کہف کا واقعہ بیان فرما رہے ہیں بیسکلی یہ اسٹارٹنگ پوائنٹ ہے کچھ چیزیں اللہ تعالیٰ پہلے بتا چکے ہیں لیکن یہاں پہ اللہ تعالیٰ اب یہ بتا رہے ہیں کہ ہم نے پھر انہیں اٹھا کھڑا کیا کہ وہ معلوم کر لیں کہ ان دو گروہوں میں سے کہ زیادہ مدت تک کس نے گزاری ہے کس کو یاد ہے ٹھیک ہے یہاں پر یہ بتایا جا رہا ہے آئے دم بارہ ہے آگے چلتے ہیں اچھا آگے بتا رہے ہیں یہ ان کا صحیح واقعہ تیرے سامنے بیان فرما رہے ہیں یہ چند نوجوان اپنے رب پر ایمان لائے تھے اور ہم نے ان کی ہدایت میں ترقی دی تھی اب اس آیت میں اللہ تعالیٰ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے کو بتا رہے ہیں کہ یہ واقعہ ہم آپ کو بیان فرما رہے ہیں صحیح واقعہ بالکل صحیح یہ کچھ نوجوان تھے جو اپنے رب پر ایمان لائے تھے اور ہم نے ان کی ہدایت میں ترقی دی تھی یعنی کہ ان کی مدد فرمائی تھی ترقی دی کا مطلب یہی ہے مدد فرمائی تھی آگے چلتے ہیں ہم نے ان کے دل مضبوط کر دیے تھے جب کہ یہ اٹھ کر کھڑے ہوئے اور کہنے لگے کہ ہمارا پروردگار تو وہی وہ ہے جو آسمان و زمین کا پروردگار ہے ناممکن ہے کہ ہم کے ہم اس کے سوا کسی اور معبود کو پکاریں اگر ایسا کیا تو ہم نے نہایت ہی غلط بات کہی اچھا یہاں پر صاب کا میں جو یہ چند نوجوان تھے اللہ تعالیٰ تعالیٰ ان کے دل بہت مضبوط کر دیئے تھے ٹھیک ہے جی جب وہ اٹھ کھڑے ہوئے اور کہنے لگے کہ ہمارا پروردگار تو وہی وہ ہے یعنی کہ انہوں نے اپنا اپنا جو مائنڈ سیٹ ہے اپنی جو دل کی بات ہے وہ بیان فرمائی کہ ہمارا پروردگار اللہ تعالیٰ ہی ہے جو آسمان و زمین کا پرفیکٹ پر ہے اور یہ ناممکن ہے کہ ہم اس کے سوا کسی اور معبود کو پکاریں اگر ایسا کریں گے تو ہم نہایت ہی غلط بات کہیں گے یعنی کہ یہاں پہ انہوں نے اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کو پکا کنفرم کر دیا اور کہہ رہے ہیں کہ اگر ہم ایسا کچھ غلط کریں گے اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی کو نازم اللہ شریک بنائیں گے تو ہم نہایت ہی غلط بات کہیں گے تو بالکل صحیح بات ہے ایسا ہرگز نہیں کرنا چاہیے آگے چلتے ہیں اب یہ آیت نمبر پندرہ ہے اس کا ترجمہ ہے یہ ہے ہماری قوم جس نے اس کے سوا اور معبود بنا رکھے ہیں ان کی خدائی کی یہ کوئی صاف دلیل کیوں پیش نہیں کرتے اللہ پر جھوٹ افطرا باندھنے والے سے زیادہ ظالم کون ہے اچھا اس کے ساتھ ہی اللہ تعالیٰ اب بتا رہے ہیں اس وقت کا بتا رہے ہیں کہ یہ ہماری قوم ہے ان نوجوانوں میں سے ہی وہ نوجوان بتا رہے ہیں کہ یہ ہماری قوم ہے جس نے اس کے سوا اور محبوط بنا رکھے ہیں اللہ تعالیٰ کے سوا ناز اور محبوب بنا رکھے ہیں اور یہ ان کی ہدائی کی کوئی صاف دلیل واضح دلیل کیوں پیش نہیں کرتے کیوں نہیں بتاتے کہ کی کیوں بنا رکھے ہیں اور ساتھ ہی ساتھ اللہ تعالیٰ یہ کہہ رہے ہیں اللہ پر جھوٹ افطرا والے سے زیادہ ظالم کون ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو جھوٹ اور افطرا رہے ہیں اللہ تعالیٰ کی وحدانیت پر اس کو کہنا اس سے زیادہ ظالم کوئی ہو ہی نہیں سکتا بالکل ایسے ہی ہے کوئی ظالم نہیں ہو سکتا اللہ تعالیٰ کی وادانیت تو واضح ہے کہ اس دنیا کو کہانی کو ملک اللہ تعالیٰ ہی ہے تو ظالم تو ہے پھر وہ لوگ اور وہ اپنے اوپر بھی ظلم کر رہے ہیں اور اپنے آنے والی قوم پر بھی ظلم کر رہے ہیں شریک بنا کر اللہ تعالیٰ کے ساتھ تو اس کے ساتھ ہی ہماری یہ آیات کا ترجمہ تو ہوا اب ان آیات سے ہمیں واضح طور پر ایک تو واقعہ کا پتہ لگ گیا اور پھر ان نوجوانوں کی اللہ تعالیٰ نے جو مدد فرمائی تھی اس کا پتہ لگ گیا اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم میں باقاعدہ سورت القاف کی فارم میں وہی نازل ہوئی اور پورا ڈیٹیل میں بتا دیا گیا کہ کس طرح کس طرح کتنے لوگ تھے کیا اللہ تعالیٰ نے کیسے مدد فرمائی اور پھر آگے ریفرنسیز اور یہ سب کچھ آگیا جی کہ جو لوگ معبود اللہ تعالیٰ کے علاوہ شریک بناتے ہیں وہ انتہائی ظالم لوگ ہیں اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے ایمان کو مضبوط کرنے کی توفیق عطا فرمائے اللہ تعالیٰ پہ توقل کرنے کی مزید توفیق عطا فرمائے اور جو ہم لوگوں نے حضب اللہ دنیاوی قسم کے خدا جو بنا رکھے ہیں ان سے بچائے ہمیں اللہ تعالیٰ کا حکم ہے کہ صرف میرے سے ہی مانگو میں تمہیں دوں گا ہم لوگوں نے اپنے در ڈر ہوف کے بوت ایسے پال رکھے ہیں کہ ہم لوگ اب جیسے بندہ نوکری کرنے جاتا ہے نا تو ڈر ہوف ایسا پال رکھے جی ہائے میری نوکری چلے گی تو پیسے کہاں سے آئیں گے ایسا بالکل نہیں کرنا چاہیے یہ بہت غلط اقدام ہے اس طرح ہم لوگ دبے ہوئے ڈھائی جاتے ہیں اپنا کام صحیح طرح نہیں کر پاتے ہمیں صرف ایک بلیو رکھنا ہے اور وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو رسک لکھتی ہے نا وہ اللہ تعالیٰ نے دینا دینا ہے جو مرضی ہو جائے اس طرح بھی ہو جائے اللہ تعالیٰ نے وہ لازمی آپ کو دینا ہے اور جتنا لکھتی ہے نا وہ مل کے رہنا ہے تو ہمیں اس پہ توکل رکھنا ہے اللہ تعالیٰ پہ توقع اپنا پکا رکھنا ہے اور اس کے ساتھ نمازیں قائم کرنی ہیں اور نمازوں کے ساتھ ساتھ زیادہ سے زیادہ استغفر اللہ پڑھیں اپنی زندگی میں استغفراللہ کو لے کے آئیں آپ کے سارے کام دیکھیں کیسے ہوں گے تو اس کے ساتھ ہی آج کا بیان یہ تم ہوتا ہے شکریہ اللہ حافظ اپنا بہت خیال رکھیے گا